की पहचान अली कहने से। पहचान अली कहने से है अली। है अली वालों की पहचान अली कहने से। हो गए दाखिले بطور خاص صدا کے طور پر چند اشعار بطور خاص سماعت فرمائیں گے حضرات انشاءاللہ۔ کھا کے کہتا ہوں ابو ذر کے مراتب کی قسم۔ بطور خاص بطور خاص کھا کے کہتا ہوں ابو ذر کے مراتب کی قسم۔ محترم ہو گئے سلمان علی کہنے سے۔ بطور خاص توجہ کا طالب حضرات ایک ایک فرض بطور خاص سماعت فرمائیں گے۔ چاہے میسم ہو کی مقداد ہو یا ہو قمبر۔ چاہے میسم ہو کی مقداد ہو یا ہو قمبر۔ بن گئے کامل ایمان علی کہنے سے۔ یہ بند بطور خاص سماعت فرمائیں گے حضرات بطور خاص۔ روز اول سے عقیدہ یہ اٹل ہے اپنا۔ بطور خاص روز اول سے عقیدہ یہ اٹل ہے اپنا۔ مشکلیں ہوتی ہیں آسان علی کہنے سے۔ بطور خاص توجہ کا طالب بطور خاص سماعت فرمائیں گے۔ مار کا کفر اور اسلام کا جب ہوتا ہے۔ مار کا کفر اور اسلام کا جب ہوتا ہے۔ مار کا کفر اور اسلام کا جب ہوتا ہے۔
سر کیا جاتا ہے میدان علی کہنے سے ہے علی والوں کی پہچان اس لیے جپتے ہیں ہم ناد علی کی مالا بطور خاص اس لیے جپتے ہیں ہم ناد علی کی مالا کیوں بھی ٹل جاتا ہے طوفان علی کہنے سے اس لیے ورد زبان میں علی رکھتے ہیں اس لیے ورد زبان میں علی رکھتے ہیں دور ہو جاتا ہے شیطان علی کہنے سے بطور خاص یہ عقیدہ ہے ہمیشہ سے ہمارا عزمی یہ عقیدہ ہے ہمیشہ سے ہمارا عزمی ملتی ہے حوصلے کو جان علی کہنے سے ہے علی والوں کی پہچان ترہی کلام پیش کر رہا ہوں بطور خاص توجہ کا طالب ہوں ایک ایک بند بطور خاص سماعت فرمائیں گے ترہی کلام بطور خاص پہچان
طرف شاہ بیر کا ایوان ہے، بیر کا ایوان ہے، جگمگاتا شام میں قصر یزیدی آج بھی ویران ہے، آج تک انکار کی ایک ضرب سے ٹوٹا ہوا، آج تک انکار کی ایک ضرب سے ٹوٹا ہوا، آج تک انکار کی ایک ضرب سے ٹوٹا ہوا، اے سوال بیعت فاسق تیرا دندان ہے، راہ حق میں سر کٹانا فاطمہ کے لال کا، راہ حق میں سر کٹانا فاطمہ کے لال کا، دین بر حق پر ہمیشہ کے لیے احسان ہے، بند بطور خاص ملاحظہ فرمایا صبر کا ایسا تماچا ظلم کے منہ پر لگا، صبر کا ایسا تماچا ظلم کے منہ پر لگا، اب یزیدیت ہمیشہ کے لیے
نام لے کر چلے باس غازی کا عالم کیوں نام لے کر چلے باس غازی کا عالم جنتی ہونے کی دنیا میں یہی پہچان ہے آ کے اس کے سائے میں بھی مار پاتے ہیں شفا آ کے اس کے سائے میں بھی مار پاتے ہیں شفا پرچم عباس غازی نسخہ رحمان کیوں نہ اس کے واسطے یہ جان بھی قربان ہو اس کے واسطے یہ جان بھی قربان ہو آرزو تکلیف ہے اہل ستم کو آج بھی اس لیے تکلیف ہے اہل ستم کو آج بھی دور رہتا ہے جو کوئی پرچم آپ
عباس سے دور رہتا ہے جو کوئی پرچم عباس سے راہ سے بھٹکا ہوا ہے وہ بڑا نادان ہے امام خمینی کے حوالے سے بتا رہا ہوں چاند سورج کی طرح روشن ہے چہرہ دیکھیے چاند سورج کی طرح روشن ہے چہرہ دیکھیے جس کو کہتے ہیں خمینی فاتح ایران ہے پرچم عباس کیسا اے میں رہتا ہے وہی پرچم عباس کیسا اے میں رہتا ہے وہی جو علی والا بھی ہے اور صاحب ایمان ہے تضمین کا شعر بطور خاص فرمائیں گے چومتے ہیں عالم ملکوت سے آ کر ملا چومتے ہیں عالم ملکوت سے آ کر ملا پرچم عباس غازی کی نرالی شان ہے مکتا بطور خاص بات مانی دل پکڑ کر رو دیے رہ دیر بھی یہ دیکھ کر گیر بھی یہ دیکھ کر دل پکڑ کر رو دیے رہ
کربلا کا خون میں ڈوبا ہوا میدان ہے، بطور خاص مکہ سماعت میں دیکھ کر کہتا ہے عزمی ہر عزادار حسین، دیکھ کر کہتا ہے عزمی ہر عزادار حسین، انجمن مظلومیا گل داستان ایمان ہے، کسی بھی سانس میں پاتے نہیں قرار حسین، کسی بھی سانس میں پاتے نہیں قرار حسین، کسی بھی سانس میں پاتے نہیں قرار حسین، کسی بھی سانس ہر ایک غم پہ ہوتے ہیں اشک بار حسین، کسی بھی سانس میں پاتے نہیں قرار حسین، کسی بھی سانس میں پاتے نہیں قرار حسین، کسی بھی سانس میں پاتے کسی بھی سانس میں پاتے نہیں قرار حسین،
भतीजे भांजे बेटे भी हो गए कुर्बान, किसी के दफन का लेकिन न हो सका सामा। भतीजे भांजे बेटे भी हो गए कुर्बान, किसी के दफन का लेकिन न हो सका समा। ये कह के दाश में रोते हैं बार बार हुसैन, किसी भी सांस में पाते नहीं शहीद हो गया भाई तो झुक गई है कमर, जवान बेटे के गम से चली गई है नजर। शहीद हो गया भाई तो झुक गई है कमर, जवान बेटे के गम से चली गई है नजर। सदाएं देते हैं मक्तल में दिल फिगार हुसैन, किसी भी सांस में पाते नहीं अधेरी हो गई जीने की जितनी थी राहें, लहू भरी है गमों से रबाब की आंखें। अधेरी हो गई जीने की जितनी थी बाप की आंखें, है जब से मारा गया तेरा शीर ख्वार हुसैन, किसी भी सांस में पाते नहीं करार हुसैन, किसी भी सांस में पाते नहीं करार हुसैन। जो छह महीने का था वो भी अब नहीं जिंदा, लहू भरे हुए कुर्ते में हाय दफन हुआ। जो छह महीने का था वो भी अब नहीं जिंदा, लहू भरे हुए कुर्ते में हाय दफन हुआ। ये कह के कब्र पे रोते हैं बार बार हुसैन, किसी भी सांस में पाते नहीं करार हुसैन, किसी भी सांस में पाते नहीं करार हुसैन। खुदा के आखिरी सजदे को सरजमी पे धरो, सदाए गैब आई कि जंग बंद करो। खुदा के आखिरी सजदे को सरजमी पे धरो, सदाए गैब आई कि जंग बंद करो। जो अपने आम में रखते हैं जुल्फ़िकार हुसैन, किसी भी सांस में पा
قدموں سے چور چور بدن ملے گی قبر نہ مرنے کے بعد ہوگا کفن کیا لائنوں نے زخموں سے چور چور بدن ملے گی قبر نہ مرنے کے بعد ہوگا کفن وہ بے کسی ہے کہ روتے ہیں زار حسین کسی بھی سانس میں پاتے مقتے کا بند ملاحظہ فرمائیں گے حضرات کسی بھی سانس میں پاتے نہیں قرار حسین کلیم چشم فلک میں ہے خون کے آنسو زمین تڑپنے لگی چھا گیا ہے غم ہر سو کلیم چشم فلک میں ہے خون کے آنسو زمین تڑپنے لگی چھا گیا ہے غم ہر سو شہید ہو گئے غربت میں بے دیار حسین کسی بھی سانس میں پاتے کسی بھی سانس میں پاتے نہیں قرار ہر ایک گام پہ ہوتے ہیں اشک بار